ایمان رکھتی ہے؟ میں نے تو تمہیں کہا تھا کہ اگر کوئی عمل نہ کرے تو کیا فائدہ ایسے ایمان کا اس کے دل میں جو بے فائدہ ہو۔ جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اسی سے ناپا جائے گا۔ میں نے تو تمہیں سکھایا تھا کہ اگر تیرے بھائی میں سے کوئی مفلس ہو تو اسے اس مفلس بھائی کی طرح نہ اپنا دل سخت کرنا اور نہ اپنی مٹھی بند کرنا، بلکہ جو چیز اسے درکار ہو تو ضرور اسے فراخ دستی سے دینا۔ اے بیٹی، اس شام جو فقیر تیرے گھر آیا تھا وہ میں ہی تھا، میں بھوکا تھا لیکن تو نے مجھے کھانے پینے کی چیزیں کثرت سے ہونے کے باوجود کچھ کھانے کو نہ دیا۔ اے بیٹی، میں جانتا ہوں کہ تم مجھے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے پیار کرتی ہے اور میرے جنم دن کی خوشی کو بہت خوشی سے مناتی ہے، لیکن ضرور ہے کہ ان سب کے ساتھ ساتھ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مالک محبت کر، غریب کا خیال رکھ، کیونکہ مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے، میں مصیبت کے دن اسے چھڑاؤں گا۔ اے بیٹی، حقیقی خوشی تیرے اندر ہی ہے اور تیرے آس پاس ہی ہے، حقیقی خوشی کی تلاش کر۔ میں نے پہلے ہی کہہ چکا ہوں کہ ڈھونڈو گے تو پاؤ گے اور جو ڈھونڈتا ہے وہ پاتا ہے۔ رحم کر، اے خدا رحم کر، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں دنیا کی کوئی چاہت نہیں مگر یہ کہ تیرے لوگوں کو نظر انداز کر۔ اے خدا تو مجھے معاف کر، اے خدا تو مجھے معاف کر۔ لیکن اب میں جانتی ہوں کہ کرسمس کا مطلب اپنی خوشیوں کا تک محدود ہی رکھنا ہی نہیں بلکہ میرے لوگوں تک پہنچانے میں بھی۔ اے میرے عزیزوں، ہمیں بھی کرسمس کے معنی کو سمجھنا چاہیے اور اپنی خوشیوں میں سب کو شامل کرنا چاہیے۔ شکریہ۔ تو کرسمس کا مقصد ہے کہ ہم دل سے ایک دوسرے کی مدد کریں اور اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں۔ کرسمس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یسوع کو چرنی میں، کرسمس کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ہم یسوع کو چرنی میں دکھائیں، اپنے گھروں کو ڈیکوریٹ کریں، نئے کپڑے پہن لیں یا خوشیاں منائیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی خوشیوں میں دوسروں کو بھی شریک کریں، ان لوگوں کو بھی مسیح کے بارے میں بتائیں جو اس کے بارے سے محروم ہیں۔ اب ہمارے بچے اس کے ہی متعلق ایک چھوٹا سا ٹیبلو آپ کے حضور میں پیش کریں گے۔